हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल फिक्शन नॉवेल्स बाय रिहाम राइट्स। उम्मीद है गाइस आज की एपिसोड आप सब लोगों को पसंद आएगी, सो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब एंड लाइक माय चैनल। और कमेंट में लाजमी बताइएगा कि आज की एपिसोड आप सब लोगों को कैसी लगी। टाइम ज़ाया के बगैर आज की एपिसोड की तरफ बढ़ते हैं। दश्ते जुनून किस नंबर 39 उस कलम बाय रिहाम राइट। मिनाल जैसे ही कमरे में दाखिल हुई, फजीला बेगम बेड पर बैठी रो रही थी। माँ को देखते ही उसका सारा गुस्सा बक करके उड़ा था। अम्मा उनको रोते देख मिनाल जल्दी से पुकारती उनकी तरफ बढ़ी थी। मिनाल फजीला बेगम ने उसको अपनी बाहों में भरा था। क्या हुआ है, आपको इस तरह से रो क्यों रही हैं? मिनाल ने उनके गले लगते आंसू साफ करते परेशानी से इस्तफसार किया था। कुछ नहीं मेरी जान, बस इतने सालों बाद अपने कमरे को देखकर दिल भर आया। फजीला बेगम ने अपने आंसुओं पर परबंद बांधते लहजे में कहा था। मिनाल ने उनके गले से अलग होते कमरे में नज़र घुमाई थी। कमरे में लाइट पिंक कलर का पेंट हुआ था। जहाजी साइज बेड, कमरा बहुत ही खूबसूरती और नफासत से सजा था। कमरा अपनी अमीरी का मुंह बोलता सबूत था। हवेली की तरह कमरा भी साफ सुथरा और फर्निश था। मिनाल एक लंबा सांस भरते अपनी माँ की तरफ देखा था और एकदम उसके जहन में अपने घर के छोटे छोटे कमरों की झलक उभरी थी। अम्मा, क्या आप अपने ऐशो इशरत से सजे कमरे को याद करती थी? मिनाल ने सवालिया नज़रों से माँ को देखते पूछा था। कैसी बात कर रही हो तुम? फजीला बेगम ने हैरानी से पूछा था। अम्मा, जिस तरह आप अपने कमरे को देख कर बलक बलक कर रो रही हैं, लग तो यही रहा है। मिनाल ने उनसे फासले पर होते करख्तगी से कहा था। बिहेव योर सेल्फ मिनाल, फजीला बेगम ने उसके तंज पर गुस्से से कहा था। मिनाल ने हैरानी से अपनी माँ को देखा था, जो जिंदगी में पहली बार उस पर चलाई थी। अम्मा, मिनाल ने भीगी आंखों से फजीला बेगम को खफगी से देखते कहा था। इधर मेरे पास आओ। फजीला बेगम ने मिनाल की आंखों में खफगी देखते प्यार से उसे अपने पास बुलाया था। मुझे नहीं आना। मिनाल ने मुंह मोड़ते नखरा दिखाया था तो फजीला बेगम मुस्कुराते हुए खुद ही आगे बढ़कर उसे सख्ती से अपने गले लगाई गई थी। मासूम सी फजीला बेगम के लिए 5 फुट 4 इंच की मिनाल को अपनी नाजुक बाहों में भरना मुश्किल हो रहा था। इधर देखो मिनाल मेरी जान, मैंने तुमसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। फजीला बेगम ने मोहब्बत से उसके माथे पर लब रखते कहा था। मिनाल फजीला बेगम की गोद में सर रखते सर हिलाया था। क्या तुम्हें लगता है कि मैं कभी तुम्हारे लिए गलत फैसला ले सकती हूँ? फजीला बेगम उसकी आंखों में देखते पूछने लगी। मिनाल की सारी शक्लो सूरत इकराशा पर गई थी। आंखों का रंग भी इकराशा जैसा था, इसलिए फजीला बेगम उसकी आंखों पर लब रखते बोली थी। नहीं, कभी भी नहीं अम्मा। मिनाल ने उनके प्यारे से अंदाज पर नफ़ी में सर हिलाते कहा था। तो ठीक है, फिर मैंने तुम्हारे लिए एक फ़ैसला लिया है। मैं तुम्हारा रिश्ता आहान से पक्का कर चुकी हूँ। फजीला बेगम ने उसके बालों को सहलाते उसके सर पर बम फोड़ा था। क्या? मिनाल एकदम उनकी गोद से सर उठाते चलाई थी। हाँ, फजीला बेगम ने कहते उसका हाथ अपने हाथों में लेना चाहा था, जिस पर मिनाल जल्दी से अपना हाथ खींचा था। ये कभी नहीं हो सकता अम्मा, आप जानती हैं कि मैं कितनी नफरत करती हूँ आपके खानदान से। मैं मर तो सकती हूँ लेकिन कभी शादी नहीं करूँगी किसी अहान खानजादा से। मिनाल बेड से उठते गुस्से से चिल्लाई थी। मिनाल, चुप करके मेरी बात सुनो। ये किस अंदाज में बात कर रही हो मुझसे? मैं कभी तुम्हारा ये अंदाज पसंद नहीं करूँगी जिससे मेरी तरबियत पर सवाल उठे। फजीला बेगम ने जवाबन गुस्से से गुराते कहा था। अगर आप यहाँ रहना चाहती हैं तो शौक से अपने ख़ानदान के साथ रहें, लेकिन मुझे इन रिश्तों की डोरी में ना बांधे जिससे मुझे अपना दम घुटता महसूस हो। मिनाल ने शिकवे से अपनी माँ को देखते कहा था। मिनाल, मैं तुम्हारी माँ हूँ और मुझे पूरा हक है कि तुम्हारे लिए कोई भी फैसला ले सकूँ। रही बात यहाँ रहने की, तो मैं यहाँ नहीं अपने शोहर के घर रहूँगी और तुम्हें भी मेरी बात माननी पड़ेगी। कल मैं आगा खान को तुम्हारी रजामंदी दे दूँगी रिश्ते के लिए, और तुम कल तमीज़ के दायरे में रहकर सबसे बात करोगी। फजीला बेगम ने अब गुस्से से कहा था। मैं कल इनकार कर दूंगी सबके सामने। मिनाल ने भी गुस्से से कहा था। मेरी जान, इधर देखो, तुम्हें क्यों समझ नहीं आ रही? क्यों अपनी माँ को तंग कर रही हो? फजीला बेगम ने जब महसूस किया कि गुस्से से काम नहीं चल रहा तो प्यार से उसे पुकारा था। आप
بھی مجھے کیوں اس رشتے میں باندھنا چاہ رہی ہیں جس میں میری رضا نہیں، اور میں وصال شاہ کو پسند کرتی ہوں، تو آپ بابا سے بات کر کے ان سے میرا رشتہ مانگے۔ منال کے الفاظ ابھی منہ میں ہی تھے جب فضیلہ بیگم کا ہاتھ اٹھتا منال کے گال پر زوردار تھپڑ کا نشان چھوڑ گیا تھا۔ اماں! منال نے گال پر ہاتھ رکھے بے یقین نظروں سے ماں کو دیکھتے حیرانی سے پکارا تھا۔ یوں مت دیکھو مجھے منال، مجھے بھی یقین نہیں آ رہا کہ میں کبھی تم پر ہاتھ اٹھا سکتی ہوں، لیکن میں نے تمہاری تربیت یہ نہیں کی کہ یوں بے شرموں کی طرح میرے سامنے کھڑی ہو جاؤ اور بے دڑک اپنے رشتے کی بات کرو۔ میں تمہاری پسند کے خلاف نہیں ہوں، لیکن تمہارا یہ انداز مجھے بالکل پسند نہیں آیا۔ تمہاری پسند سے میں کر دیتی اگر وصال اس رشتے کے لیے پہلے انکار نہ کرتا، اور تم کہہ رہی ہو کہ تمہارا اس رشتے میں دم گھٹے گا، تو کیا ساری عمر ایک انچاہی بیوی بن کر تمہارا دم نہیں گھٹے گا؟ فضیلہ بیگم غصے سے گھرائی تھی۔ بولتے بولتے ان کی آواز روند گئی تھی تو وہ گلے پر ہاتھ رکھتے کھانسنے لگی تھی جب منال جلدی سے ان کی طرف بڑھی تھی۔ اماں بیڈ پر بیٹھے، میں پانی لے کر آتی ہوں، منال نے ان کو بیڈ پر بٹھاتے پریشانی سے کہا تھا۔ نہیں پینا مجھے پانی۔ زہر لے آؤ تاکہ تم اپنی مرضی سے فیصلے تو کر سکو، فضیلہ بیگم اس کا ہاتھ جھٹکتے بیزاری سے کہا تھا۔ ماں! منال نے بے یقینی سے فضیلہ بیگم کو دیکھتے روحان سی آواز میں پکارا تھا۔ نہیں ہوں میں تمہاری ماں۔ فضیلہ بیگم گالوں پر بہتے آنسو بے دردی سے صاف کرتے اپنا ہاتھ زور سے بیڈ کی ٹیک کے ساتھ مار گئی تھی جس ہاتھ سے انہوں نے منال کو تھپڑ مارا تھا۔ اماں یہ آپ کیا کر رہی ہیں؟ منال نے جلدی سے ان کا ہاتھ پکڑتے بے بسی سے ان کو دیکھتے کہا تھا۔ ان کے رویے سے منال کا دل بری طرح ٹوٹا تھا، کان سی آنکھیں لبالب آنسوؤں سے بھری تھی۔ منال ان کے قدموں میں بیٹھتی، ان کے گھٹنوں پر سر رکھتی بے آواز رونے لگی تھی۔ فضیلہ بیگم کے آنسو بھی آنکھوں سے گرتے اس کے بالوں میں جذب ہو رہے تھے۔ اپنی شلوار گھٹنوں سے گیلی ہوتے محسوس کر کے بے قراری سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا تھا۔ ان کے لمس پر منال نے سر اٹھا کر شکوہ کناں نظروں سے ان کی طرف دیکھا تھا تو اس کی آنکھوں میں دکھ کی لہر دیکھ کر فضیلہ بیگم کا دل کٹ کر رہ گیا تھا، لیکن وہ جانتی تھی کہ یہ فیصلہ اس کے لیے بہت ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، اگر آپ ایسا چاہتی ہیں تو میں کیا کر سکتی ہوں؟ آپ ہاں کر دیں رشتے کے لیے، لیکن پلیز مجھے اب یہ کبھی مت کہنا کہ آپ میری ماں نہیں ہو، آپ ہی تو واحد سہارا ہو میرا اس ظالم دنیا میں۔ منال نے دوبارہ سر گھٹنوں پر رکھتے بھیگی آواز میں کہا تھا۔ فضیلہ بیگم کو ٹوٹ کر اس پر پیار آیا تھا، انہوں نے آہستہ سے اس کے سر میں انگلیاں چلانی شروع کر دی تھی۔ تھوڑی ہی دیر میں ان کو اپنے گھٹنوں پر گرم سانسوں کی بچھار محسوس ہوئی تھی تو ان کے لب بھی مسکراہٹ میں ڈلے تھے۔ وہ جانتی تھی کہ ان کے اس طرح کرنے سے منال پرسکون نیند میں چلی جائے گی۔ فضیلہ بیگم منال کو اچھے سے بیڈ پر لٹاتے، کمبل اس پر درست کرتے، اس کے ساتھ ہی لیٹ کر اس کے گرد اپنے بازوؤں کا احسار باندھتے سونے کی کوشش کرنے لگی تھی۔ رات کی گہرائی میں چاند کی روشنی نے چاروں طرف اپنی روشنی بکھیر دی تھی۔ ستارے ٹھہرے آسمان میں پوری آبتاب کے ساتھ جھلملا رہے تھے۔ آج ان تاروں کی چمک کچھ زیادہ ہی محسوس ہو رہی تھی، شاید یہ بھی دو پیار کرنے والوں کے ملن پر خوشی سے پھولے نہیں سما رہے تھے۔ چاروں طرف ٹھنڈی سی ہوائیں چل رہی تھیں، ماحول میں ایک الگ ہی سکون تھا۔ اس طرح اگر حویلی میں آؤ تو اس شاندار حویلی میں اس وقت سکوت طاری تھا۔ خاموشی نے اپنا راج کیا ہوا تھا اور اسی حویلی کے کمرے میں پوری بے باکی کے ساتھ دو دل ملن میں مصروف تھے۔ وہ دونوں خود کو ایک دوسرے سے سکون مہیا کر رہے تھے۔ حالِ نیند سے بے حال بیڈ پر لیٹی خوشنما سسکیاں بھر رہی تھی۔ اس کی ان سسکیوں کو سنتے ایان خانزادہ مزید شدت پسند ہوتا اس میں داخل ہو رہا تھا۔ آج وہ کچھ زیادہ ہی رف ہو رہا تھا۔ پچھلے 4 گھنٹے سے کمرے میں اس طرح بے باکی نے اپنا بسیرا کر رکھا تھا۔ حالِ شدت سے اس کے انداز پر اسی کے سینے سے بار بار لپٹ رہی تھی۔ ایان اسے بار بار اپنے سینے سے لپٹے دیکھ اور زیادہ حد پار کر رہا تھا۔ پلیز خان بس کریں، مجھے بہت نیند آ رہی ہے۔ پچھلے 4 گھنٹے سے میں آپ کی من مانی سہہ رہی ہوں، اب اور نہیں۔ حالے آخر کار اپنی حالت سے مجبور ہو کر التجا کر رہی تھی۔ شش، بس کچھ دیر اور میری جان، مجھے تمہیں اور خود کو لذت کی انتہا پر لے جانے دو۔
ایان خانزادہ پھولی سانسوں کے ساتھ بہکے ہوئے انداز میں بولا تھا، اس کے ساتھ ہی اپنے جاندار سٹروکس کو مزید بڑھا گیا تھا۔ حالے بے بسی سے اس کے سلکی شائنی بالوں میں اپنی انگلیاں پھنسا گئی تھی۔ لذت کی انتہا پر پہنچتے ہی ایان خانزادہ کی سانسیں باری ہوئی تھیں۔ وہ پرسکون ہوتا اس کے اوپر ڈا گیا تھا۔ اسے ہمیشہ کی طرح آج بھی اپنے محرم کے وجود سے بے حد سکون ملا تھا۔ اس کے سینے پر اپنا سر رکھے گہری نیند میں چلا گیا تھا۔ اسے گہری نیند میں جاتے دیکھ حالے نے اس کے بکھرے بالوں کو سنوارا تھا اور ساتھ ہی اس کے ارد گرد اپنے بازوؤں کا گھیرا بنائے پرسکون نیند سو گئی تھی۔ حالے کی نیند صبح فجر کی اذان پر کھلی تھی۔ اس نے ارد گرد نظر کی تو ایان اسے تکیے کی طرح خود میں بینچا کر پرسکون نیند سو رہا تھا۔ اس وقت بہر گہری نیند میں تھا۔ حالے اسے بنا ڈسٹرب کیے اس کے پاس سے اٹھی تھی۔ اسے وقت پر نماز ادا کرنی تھی اور ساتھ میں روز کی طرح اللہ کا شکر ادا کرنا تھا، جس نے اسے اتنے پیارے ہم سفر سے نوازا تھا۔ وہ جب اس کی زندگی میں آیا تھا تب سے وہ ایسے ہی پرسکون نیند سوتی تھی۔ کوئی تکلیف، کوئی غم نہیں تھا۔ وہ اگر دن میں اس کے ناز نخرے اٹھاتا تھا تو رات ہوتے ہی اپنی شدت پسندیوں پر اتر آتا تھا۔ کبھی کبھی حالے اس کی شدت پسندیوں سے گھبرا جاتی تھی، اسے بہت مشکل سے برداشت کرتی تھی۔ اس کی اتنی گہری محبت اور جاندار شدت سے، مگر یہ اس کی محبت تھی کہ وہ ہر رات اپنے محرم کو سکون دیتی تھی اور سکون لیتی بھی تھی۔ حالے مسکراتے ہوئے اس کے پاس سے اٹھی تھی۔ شاور لے کر وضو کر کے اب وہ ایان کی طرف بڑھی تھی اور اسے آہستہ سے اٹھاتے مسجد نماز ادا کرنے کے لیے بھیجا تھا۔ اس نے کمرے کے وسط میں جائے نماز بچھا کر پورے دل جوئی سے نماز ادا کی تھی اور بعد میں روز کی طرح اپنے شوہر، اپنے بھائی کے لیے خیر و عافیت کی دعا مانگی تھی۔ وہ جیسے ہی نماز سے فارغ ہوئی، ایان ابھی تک نہیں آیا تھا، وہ کچن میں آ گئی تھی۔ آج وہ اپنے ہاتھوں سے ناشتہ بنانا چاہتی تھی۔ ایان کہاں اسے یہ کام کرنے دیتا تھا۔ چونکہ حالے کو اپنے شوہر اور اپنے بھائی کے لیے کھانا بنانا اچھا لگتا تھا تو اس کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے چپ کر جاتا تھا۔ اس نے جلدی جلدی ناشتہ بنایا۔ ایان نے رات اسے اپنی قربت بخشنے سے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ وہ لوگ آج کہیں باہر جائیں گے، جسے سن کر پہلے تو وہ گھبرائی تھی مگر ایان کے دلاسا دینے پر وہ ریلیکس ہو گئی تھی۔ ناشتہ بنانے کے بعد اس نے کمرے کی طرف قدم بڑھائے تھے کیونکہ ایان نماز ادا کر کے واپس آ کر اسے تنگ کرتا، واپس اوپر جا کر سو چکا تھا تاکہ ایان کو اٹھا سکے۔ سب ناشتے کی ٹیبل پر بیٹھے فضیلہ بیگم اور منال کا انتظار کر رہے تھے۔ احان بے تابی سے فضیلہ بیگم کے کمرے کی طرف دیکھ رہا تھا۔ ایان خانزادہ کی آنکھیں چمکی تھیں، دیدار یار سے چہرے کی رونق بڑھ گئی تھی۔ سامنے سے فضیلہ بیگم اور منال کی انٹری ہوئی تھی۔ منال بلیک کلر کے سوٹ پر برون شال اوڑھے مرجھائے ہوئے پھول کی مانند لگ رہی تھی۔ آنکھیں سوجی ہوئی تھیں جو اس کے رونے کی شکایت کر رہی تھیں۔ احان خانزادہ کا دل ڈوب کر ابھرا تھا۔ فضیلہ بیگم آغا خان اور اپنے دونوں لالا سے سر پر پیار لیتے سب کو سلام کرتی بیٹھی تھی جبکہ منال ابھی بھی وہیں کھڑی خالی نظروں سے ٹیبل کو گور رہی تھی۔ منال سب سے ملو۔ فضیلہ بیگم نے اس کی خاموشی پر گور کر اس کو دیکھا تھا تو ان کی پکار پر منال باری باری سب سے ملی تھی۔ جب اس نے ظہیر خان کی طرف شکایتی نظروں سے دیکھا تھا، ظہیر خان اس کی نظروں کا شکوہ سمجھتے شرمندگی سے سر جھکا گئے تھے۔ فجر اٹھ کر منال کی طرف بڑھی تھی۔ دیدا آپ ادھر میرے ساتھ بیٹھیں۔ فجر نے منال کے خوبصورت چہرے کو دیکھ کر پیار سے کہا تھا، جبکہ منال بھی فضیلہ بیگم کی طرح چونکی تھی جیسے وہ چھوٹی فضیلہ کو دیکھ رہی ہو۔ منال کے غور سے دیکھنے پر فجر نے شرماتے ہوئے آنکھیں جھکائی تھیں۔ لال رنگ کی پٹھانی فراک میں اوپر سی گرین کلر کی چادر اوڑھے چہرے پر شرمیلی سی مسکراہٹ لیے منال کو وہ باغ میں کھلا ہوا سرخ گلاب لگی تھی۔ منال نے بے اختیار فجر کا گال کھینچا تھا کیونکہ اس کے سیب کی طرح پھولے گالوں نے اسے بری طرح اپنی طرف اٹریکٹ کیا تھا۔ اس کی حرکت پر اشمان خانزادہ پہلو بدل کر رہ گیا تھا۔ آئیے دیدا، فجر نے اس کا ہاتھ پکڑا تھا اور اپنے ساتھ بیٹھنے کا بولا۔ منال اس کے پیار بھرے
अंदाज पर फीकी मुस्कुराहट चेहरे पर लिए बैठी थी। उसने आज भी अहान खानज़ादा की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखा था। बाबा, मैंने मिनाल से बात कर ली है, वो इस शादी के लिए राज़ी है। खाने से फारिग होते फजीला बेगम ने धीमी आवाज़ से कहा था। तो मिनाल ने आंखों में शिकवा लिए फजीला बेगम की तरफ देखा था, जिस पर वो नज़रें चुरा गई थी। अहान खानज़ादा की ज़ेर निगाहों से कुछ छुपा नहीं था। वो समझ गया था कि फजीला बेगम ने उसे ज़बरदस्ती मनाया है। अरे, ये तो बड़ी अच्छी बात है। इधर आओ हमारा बच्चा, आपने हमारा दिल खुश कर दिया। आगा खान ने खुश होते मिनाल को अपने पास बुलाया था, तो मिनाल धीरे से उठते उनके पास आई थी। जब उन्होंने जेब से 5,000 की गड्डी निकालते उसके सर पर से वारते पास खड़ी स्कीना को पकड़ाई थी। उन्होंने उसे प्यार से गले लगाते उसके सर पर बोसा दिया था। मिनाल की आंखें भीगी थी। हम काफ़ी दिनों से सोच रहा था कि फजर और अर्शमान का वलीमा करें, तो क्यों ना उनके साथ इनका निकाह भी रख दिया जाए। आगा खान ने सब पर नज़र डालते अपना फैसला सुनाया था। जबकि वलीमे की बात पर अर्शमान खानज़ादा ने फजर की तरफ देखते बेबाकी से आंख विंक की थी, तो फजर शर्माते हुए जल्दी से सर झुका गई थी। निकाह की बात पर अहान खानज़ादा ने भी मिनाल की तरफ देखा था, लेकिन वो तो सारी दुनिया से रूठी ज़मीन पर ऐसे नज़रें गाड़े खड़ी थी जैसे कोई कीमती चीज़ हो ज़मीन पर। ठीक है बाबा, जैसे आपको मुनासिब लगे, फजीला बेगम ने रसानियत से जवाब दिया था। तुम काजिम शाह से पूछ लेना वो कौन सा तरीक रखना चाहता है। अब वही तो मिनाल का बाबा है, तो उनका हक बनता है कि अपना बेटी का अपनी मर्ज़ी से निकाह का तरीक रख सके। काज़िम शाह को कोई ज़रूरी काम आ गया था, जिस वजह से वह सुबह जल्दी निकल गए थे। बाबा, मेरी लाला से बात हो गई है। वो कह रही थी कि जो आप दिन रखेंगे वो उस दिन तैयार रहेंगे निकाह के लिए। तो ठीक है, फिर अगले हफ्ते अहान और मिनाल का निकाह होगा और उसी दिन अशमान और ऐन खानज़ादा का वलीमा होगा। आगा खान ने सबकी तरफ देखते कहा था, तो सब ने चूं कर उनकी तरफ देखा था। ऐन का वलीमा? क्या कह रहे हैं आप बाबा? अमीर खान ने सवालिया नज़रों से उनकी तरफ देखा था, जबकि अशमान और अहान खानज़ादा परेशानी से एक दूसरे को देख रहे थे। इन गधों से ही पूछ लो, तफसील से बताएंगे तुम्हें। आगा खान ने अशमान और अहान के सर पर धमाका किया था। अब सबकी सवालिया नज़रें उन पर गड़ी थी। चलो, ये क्या बताएंगे, मैं ही तुम लोगों को बताता हूँ। तुम दोनों के सपूतों ने ऐन खानज़ादा का छुप कर निकाह करवाया है और ये समझते हैं कि आगा खान को बेवकूफ़ बना सकते हैं। और तुम दोनों ने उसे बता देना है कि शाम तक हवेली पहुँचे, नहीं तो मैं वहाँ भी आ सकता हूँ। अल्लाह के करम से अभी हट्टा कट्टा हूँ। तुम दोनों को क्या लगा था मुझे बेवकूफ़ बनाना इतना आसान है? तुम्हारे बापों का बाप हूँ, तो मुझे टोपी करवाने की कोशिश अच्छी थी तुम लोगों की। आगा खान उन दोनों को कहर बरसाती निगाहों से गिराते हुए एक एक लफ्ज़ पर जोर देकर कहा था, जबकि अशमान और अहान खानज़ादा उनको सिर्फ देखकर रह गए थे। अब मुझे उल्लुओं की तरह घूरना बंद करो। क्या ऐसा हसीन और जमील बूढ़ा पहले कभी नहीं देखा? आगा खान ने उनको आंखें फाड़कर खुद को घूरते देखकर आंख विंक कर के कहा था, जबकि सबका कहका हॉल में गूंजा था। मिनाल के लब भी मुस्कुराहट में डले थे, लेकिन जल्द ही वो खुद पर काबू पा गई थी, जबकि वो दोनों किसानी हंसते कंधे उचका गए थे। उम्मीद है गाइस आज के एपिसोड आप सब लोगों को पसंद आएगी। सो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब एंड लाइक माई चैनल। हंसते रहे, मुस्कुराते रहे। अल्लाह हाफिज़।